नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह काफ की इब्तदाई 1 ता 15 आयात के मानी और मफ़हूम को समझने की कोशिश करेंगे। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। कौफ वल कुरानिल मजीद। कौफ, कसम है अज़ीमुश्शान कुरान की। कुरान की 3 सूरतें ऐसी हैं जिनके आगाज़ में सिर्फ एक हर्फ मुक्ता है। इनमें सूरह काफ के अलावा 23वें पारे की सूरह साद और 29वें पारे की सूरह कलम या सूरह नून जो है वो शामिल है। बहुत सी दूसरी सूरतों के आगाज़ की तरह इस सूरत के आगाज़ में भी कुरान मजीद की कसम का मक़सम अलय मखज़ूफ़ है। बहरहाल चूँकि सूरह यासीन के आगाज़ में कुरान हकीम की कसम का मक़सम अलय मौजूद है, इसलिए इस किस्म का मक़सम अलय भी वही होगा, यानी इन्नका लमिनल मुरसलीन यासीन। चनाचे इस आयत का मफ़हूम यूँ होगा कि ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कसम है इस अज़ीमुश्शान कुरान की, बेशक आप मुरसलीन में से हैं। और इस किस्म के फ़ौरन बाद दूसरी आयत में वसल्लम का तारुफ़ अंजार आहरत के हवाले से भी कराया गया, जो इस सूरत का मरकज़ी मज़मून है। बल अजिबू अन जाअहुम मुंज़िरुम मिनहुम, बल्कि उन्हें बहुत अजीब महसूस हुआ है कि उनके पास आया है एक खबरदार करने वाला उन्हीं में से। मुंज़िर के मानी है इंतज़ार करने वाला, खबरदार यानी वार्न करने वाला। फ़क़ाल अल काफ़िरून हाज़ा शैउन अजीब, तो काफिरों ने कहा ये तो बड़ी अजीब सी बात है। आइज़ा मितना व कुन्ना तुराबा, क्या जब हम मर जाएंगे और मिट्टी हो जाएंगे, यानी तो फिर हम कैसे ज़िंदा किए जाएंगे। ज़ालिका रज्उम बईद, ये लौटाया जाना तो बहुत दूर की बात है, यानी मर के मिट्टी हो जाने के बाद हमारा दोबारा ज़िंदा होना बिल्कुल अनहोनी सी बात है। ये बैदस कयास दावा करके ये साहब बहुत दूर की कोड़ी लाए हैं। कद अलिमना मा तनकुसुल अर्ज़ु मिनहुम, हम खूब जानते हैं कि ज़मीन उनमें से क्या चीज़ कम करती है, यानी हम के सीगे के साथ उनका ये शहाना अंदाज़े बयान है। इंसानों के दफन होने के बाद ज़मीन में इनके जिस्मों के साथ क्या मामला होता है, हर इंसान का कौन सा अज़ू कैसे ज़ाया होता है और फिर उनके अज़्ज़ा किस किस सूरत में कहाँ कहाँ जाते हैं, हमें एक एक चीज़ का इल्म है। व इंदना किताबुन हफ़ीज़, और हमारे पास तो एक महफूज रखने वाली किताब भी मौजूद है, यानी हमारे पास एक एक चीज़ का रिकॉर्ड मौजूद है। उनके जिस्मों को हमने मिट्टी से पैदा किया था और उनकी मौत के बाद उनके तमाम अज्जा को हम मिट्टी में ही महफूज रखते हैं। सुभान अल्लाह, क़यामत के दिन उसी मिट्टी से हम उन्हें निकाल लेंगे। अल्लाह ताला ने सूरह ताहा की आयत नंबर 55 में फरमाया, उसके अलावा उनके एक एक अमल की पूरी तफसील भी हमने लिख रखी है और उनकी अरवाह भी हमारे पास इल्लियीन या सिज्जीन में मौजूद हैं। गर्ज़ इनकी कोई भी चीज़ हमारे इल्म या कब्ज़े से बाहर नहीं है। बल कज़्ज़बू बिल हक़्क़ि लम्मा जाअहुम, बल्कि उन्होंने जुटला दिया हक़ को जबकि वो उनके पास आया। फ़हुम फ़ी अम्रिन मरीज, सो अब वो एक बड़ी उलझन में मुब्तला हो गए हैं। यानी एक तरफ तो जवाबदेही और एहतसाब की बातें मानने की उनकी तबीयत जो है वो मानती ही नहीं है, और दूसरी इस बारे में कुरान की ज़ुबान में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दलाल ऐसे कवि हैं कि उन्हें जुटलाना भी उनके लिए मुमकिन नहीं। बस यही उलझन है जिसमें ये लोग फंस चुके हैं, और इस कायनात की एक एक चीज़ इस हकीकत पर गवाह है कि इसका मरबूत और मुस्तहकम निज़ाम भी ज़बान हाल से पुकार पुकार कर कह रहा है कि उसका खालिक एक अलीम व हकीम हस्ती है। फिर इंसान के अंदर पाई जाने वाली अहलाकी हिस्स जो है उसके अच्छे बुरे अमाल के ठोस और हतमी नताइज का तकाजा करती है, जिसके लिए एक दूसरी ज़िंदगी की ज़रूरत है। इन तमाम हक़ाइक़ और शवाहद की मौजूदगी में एक साहिब अक़ल और ज़ी शऊर इंसान कैसे कह सकता है कि ये कायनात बस राम की लीला है और इंसान की इस ज़िंदगी के बाद कोई और ज़िंदगी नहीं है। चुनांचे मुनकरीन आखिरत के लिए इन हक़ाइक़ को तस्लीम किए बगैर चारा भी नहीं, लेकिन उनकी तबीयतें हैं कि एहतसाब के लिए तैयार भी नहीं। अफ़लम यंज़ुरू इलस समाई फ़ौक़हुम कैफ़ा बनैनाहा व ज़य्यन्नाहा व मा लहा मिन फ़ुरूज, तो क्या उन्होंने नहीं देखा आसमान की तरफ जो उनके ऊपर है कि हमने उसे कैसे बनाया है और कैसे उसे मुज़य्यन किया है और उसमें कहीं कोई रखना नहीं। इस आयत की जो तशरीह है ये तो कोई माहिर फ़ल्कियात ही कर सकता है कि बहरहाल आज का इंसान खूब जानता है
کہ ستاروں، سیاروں اور کہکشاؤں کا نظام بہت محکوم و مربوط ہے، اور یہ کہ اس نظام میں کسی رخنے کا کوئی سوال ہی نہیں۔ وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ، اور زمین کو ہم نے پھیلا دیا ہے اور ہم نے اس میں لنگر ڈال دیے ہیں۔ ماہرین جو جیولوجسٹس ہیں، یعنی طبقات الارض ہیں، وہ بھی اس رزلٹ پر پہنچے ہیں کہ زمین کی گردش کے دوران اس کا توازن جو ہے وہ برقرار رکھنے میں پہاڑوں کا انتہائی اہم کردار ہے۔ وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ، اور ہم نے اس میں ہر طرح کی بڑی ہی رونق والی چیزیں پیدا کرتی ہیں، یعنی جوڑوں کی شکل میں۔ تَبْصِرَةً وَذِكْرَىٰ لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِیبٍ، سجانے اور یاد دہانی کرانے کو ہر اس بندے کے لیے جو رجوع رکھے ہوئے ہوں، یعنی اللہ کی نشانیاں۔ اور عبد منیب سے ایسا بندہ مراد ہے جس کی روح اور فطرت کا رخ اللہ کی طرف ہو، مطلب یہ کہ کسی انسان کی فطرت سلیم اور روح زندہ ہو تب ہی یہ بصائر اس کے لیے مفید ہوں گے۔ ایسی صورت میں اسے کائنات میں بکھری اللہ کی نشانیاں بھی نظر آئیں گی، اور ان نشانیوں سے اس کے دل میں حالق حقیقی کی یاد بھی تازہ ہوتی رہے گی۔ لیکن اگر کسی انسان کی فطرت مسخ اور روح مردہ ہو چکی ہو تو اس کا دیکھنا اور سننا اس کے لیے ہرگز مفید نہیں ہوگا۔ سورۃ الغاشیہ کی آیات کا انداز بھی اس حوالے سے بہت بصیرت افروز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کیا یہ لوگ دیکھتے نہیں اونٹوں کو کہ کیسے پیدا کیے گئے ہیں، اور آسمان کو کہ کیسے بلند کیا گیا ہے، اور پہاڑوں کو کہ کیسے گھاڑ دیے گئے ہیں، اور زمین کو کہ کیسے بچھا دی گئی ہے۔ یعنی پوری کائنات میں جگہ جگہ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں موجود ہیں جو انسان کو قدم قدم پر یاد دلاتی ہیں کہ ہر چیز کا خالق اور صورت گر جو ہے، اس کو بنانے والا جو ہے وہ وہی ہے۔ سورہ حشر کی آیت میں اللہ پاک فرماتا ہے، اللہ پیدا کرنے والا ہے، وجود بخشنے والا، صورتیں بنانے والا، تمام اچھے نام اسی کے ہیں۔ وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا، اور ہم نے آسمان سے اتارا برکت والا پانی۔ لفظ برکت میں کسی چیز کی ہفتہ صلاحیت کو ترقی دینے کا مفہوم پایا جاتا ہے، جیسا کہ اس سے پہلے بھی ہم بات کر چکے ہیں کہ بارش کا پانی زمین کی قوت نمو کو جلا بخشتا ہے اور اس کی رویدگی کو اجاگر کرنے کا باعث بنتا ہے، اور اسی پہلو سے یہ مبارک ہے۔ فَأَنبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِیدِ، تو ہم نے اگایا اس کے ذریعے سے باغات کو اور ان فصلوں کو جو کٹ جاتی ہیں۔ الفاظ کی یہ ترتیب منطقی اور بہت خوبصورت ہے۔ جنات سے درختوں کے باغات مراد ہیں، اور درختوں کو کاٹا نہیں جاتا، صرف ان کے پھل اتارے جاتے ہیں، اور دوسری طرف اناج کی فصل جیسے گندم وغیرہ ہے وہ پودوں سمیت کاٹ لی جاتی ہے، اس لیے اس کے لیے حب الحصید کی ترکیب آئی ہے۔ وَالنَّخْلَ باسقات لہا طلع نضید، اور کھجوروں کے بلند و بالا درخت جن کے گوشے ہیں تہ بتہ۔ رزقا للعباد وَأَحْيَيْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا، یہ سب رزق ہے بندوں کے لیے، اور اسی سے ہم زندہ کر دیتے ہیں مردہ زمین کو، یعنی پانی سے۔ کذالک الخروج، اسی طریقے سے نکلنا ہوگا، یعنی انسانوں کا نکلنا بھی اسی طریقے سے ہوگا۔ جس طرح بارش کے پانی کے باعث خشک اور بنجر زمین سے طرح طرح کی نباتات اگ جاتی ہیں، اسی طرح اللہ کے حکم سے مردے بھی زندہ ہو کر زمین سے نکل آئیں گے۔ کذبت قبلہم قوم نوح واصحاب الرس وثمود، جھٹلایا تھا ان سے پہلے بھی نوح علیہ السلام کی قوم نے، کنویں والوں نے اور قوم سمود نے۔ یہ انبیاء اور رسل کا تذکرہ ہے لیکن انتہائی مختصر انداز میں۔ وعاد وفرعون واخوان لوط، اور قوم عاد فرعون اور لوط کے بھائیوں نے، واصحاب الایکۃ وقوم تبع، اور بن والوں نے اور قوم تبع نے۔ بن والوں سے مراد یہاں اہل مدین ہیں جن کی طرف حضرت شعیب علیہ السلام مبعوث ہوئے تھے، اور تبع شاہان یمن کا لقب تھا۔ اس سے پہلے بھی ہم سورۃ دخان کی آیت نمبر 37 میں قوم تبع کا ذکر پڑھ چکے ہیں۔ کل کذب الرسل فحق وعید، ان سب نے رسولوں کو جھٹلایا تو وہ مستحق ہو گئے میری وعید کے، یعنی پیغمبروں کو جھٹلا کر وہ لوگ عذاب کی وعیدوں کے مصداق بن گئے۔ افا عجزنا بالخلق الاول، تو کہ ہم پہلی مرتبہ پیدا کر کے عاجز آ گئے ہیں، یعنی یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہماری جو تخلیقی صلاحیتیں ہیں اب ختم ہو کر رہ گئی ہیں اور اب ہم انہیں دوبارہ پیدا نہیں کر سکیں گے۔ یہی مضمون جو ہے سورۃ احقاف میں بھی اس طرح آیا ہے کہ سورۃ احقاف کی آیت نمبر 33 میں اللہ پاک نے فرمایا، کیا انہوں نے غور نہیں کیا کہ وہ اللہ جس نے آسمانوں اور زمین کی تخلیق فرمائی اور ان کی تخلیق سے تھکا نہیں، وہ اس پر قادر ہے کہ مردوں کو زندہ کر دے۔
کیوں نہیں، یقیناً وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ بے شک بل ہم فی لبس من خلق جدید، بلکہ یہ لوگ شک میں پڑے ہوئے ہیں نئی تحلیق سے متعلق۔ یعنی اللہ پاک فرماتا ہے کہ ہماری حلاکی یعنی ہماری جو کریٹیو صلاحیتیں ہیں اس کی قدرت میں تو کوئی کمی نہیں آئی، البتہ یہ لوگ اپنے ذہنوں کی تنگی کی وجہ سے پریشان ہیں اور مبتلا شک ہیں کہ انہیں مرنے کے بعد دوبارہ کیسے زندہ کر لیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔